साल 2024 इलेक्शन का साल है और इलेक्शन किसी भी तौर मुलतवी नहीं होने चाहिए। अदालती अहकामात भी हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपना 50% काम मुकम्मल कर चुका है। आपको पता है कि कागजात नामजदगी की जो स्क्रूटनी का अमल है वो मुकम्मल हो चुका है, जांच पड़ताल मुकम्मल हो गई है। अब जनवरी में हतमी फहरिस्त जारी होने के साथ ही इलेक्शन मुहिम का बाकायदा आगाज़ होने वाला है। सारी सूरत हाल पर हम बात करेंगे। इस वक्त हमें सीनियर एंकर पर्सन हैं, तज्ज़ियाकार भी हैं, किरण नाज इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुकी हैं। बहुत शुक्रिया किरण आपके वक्त के लिए। सबसे पहले सवाल मेरा आपसे है कि साल 2024 का माशाल्लाह से आगाज़ हो गया, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। हम साल के पहले दिन में खड़े हैं, अब इलेक्शन शेड्यूल भी आ चुका है, आइंदा महीने इंतखाबात तय हैं, लेकिन अब भी ये सबसे बड़ा सवाल है कि क्या ये साल इलेक्शन का साल होगा? आप क्या कहती हैं? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मेरी तरफ से आपको, आपकी टीम को, आपके चैनल को बहुत बहुत नए साल की मुबारकबाद। जहां तक आपने बात की कि ये साल इलेक्शन का साल है, तो मेरी नज़र में तो बिल्कुल है, बज़ाहिर तो ऐसा ही लगता है। आप सुप्रीम कोर्ट के एक्शंस देख लीजिए, वज़ीर दाखिला का रेजिग्नेशन देख लीजिए, या अब तक इलेक्शन कमीशन का कंडक्ट देख लीजिए, तो इससे तो ऐसा ही मालूम होता है कि ये साल 2024 का जो साल है ये इलेक्शन का साल है। खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे अगर कोई चीज इसमें रुकावट बन सकती है तो सिर्फ और सिर्फ कोविड है। जैसे कि हमारे पड़ोस में भारत में जिस तरह से तबाही मचा रहा है, वो खुदा ना खास्ता ये एक ऐसी सिचुएशन बन सकती है कि शायद अल्लाह ना करे कि इलेक्शन इससे मुतासर हों। लेकिन क्योंकि जब पहले 2019 में जब कोविड आया था, उस वक्त भी इसी तरह का मौसम था, दिसंबर में कोविड आया था, एंड देन फिर पूरा 2020 किस तरह से हमारा कोविड की नजर हो गया था। तो अगर एक वाहिद यही वाला इशू है जो कि शायद खुदा ना करे, अगेन मैं बार बार ये बात कह रही हूँ कि अल्लाह ना करे, सिर्फ और सिर्फ एक कोविड ही मसला बन सकता है। बाकी तो सुप्रीम कोर्ट की वाज़ेह हिदायत मौजूद हैं। और इसके साथ साथ अमेरिका में एक पाकिस्तानी ताजर हैं जिन्होंने कहा था कि आर्मी चीफ ने कहा था कि इलेक्शंस 1-2 दिन आगे पीछे हो सकते हैं लेकिन मार्च से पहले ही होंगे। तो जितने भी इस वक्त इकदाम हो रहे हैं उससे तो यही महसूस हो रहा है, बज़ाहिर ऐसा ही लगता है कि इलेक्शंस होने जा रहे हैं। क्योंकि आपको याद होगा अभी कुछ दिन पहले आर्मी चीफ का एक और स्टेटमेंट और बड़ा वाजे जो कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस में उन्होंने अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू रखा, जो उन्होंने एक वाजे हिदायत रखी सामने कि जो भी दरकार है, जो ताउन दरकार है, वो इलेक्शन कमीशन को पेश किया जाए कि बर वक्त जो इंतखाब है वो किया जा सके। अच्छा, जहां तक आप बात कर रहे हैं ना कि इलेक्शन ईयर, तो ये सिर्फ पाकिस्तान के लिए इलेक्शन ईयर नहीं है 2024, ये आधी दुनिया के लिए, आधी दुनिया की ताकत के लिए ये इलेक्शन ईयर है। पाकिस्तान में इलेक्शंस होने जा रहे हैं, अमेरिका में इलेक्शन होने जा रहे हैं, भारत में इलेक्शंस होने जा रहे हैं, यूरोपीय यूनियन के 27 ममालिक हैं वहां पर इलेक्शंस होने जा रहे हैं। तो दुनिया का तकरीबन 60 से 70% हिस्सा जहां पर आबादी है वहां पर तमाम ममालिक में इलेक्शंस होने जा रहे हैं। तो अच्छा, इसको सिर्फ पाकिस्तान, अगर हम ये बात करें पाकिस्तान के इलेक्शन के हवाले से, तो दो राय है कि इलेक्शन होना है नहीं होना। इलेक्शन अगर होना है, तय है, तो फिर इलेक्शन में वो गहमा गहमी नज़र क्यों नहीं आ रही? और अगर इलेक्शन नहीं होना है तो फिर ये बड़ा अजीब मामला है कि मियाँ साहब की वापसी हुई है और जिस तरह से वो बड़े कॉन्फिडेंस नज़र आ रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, तो फिर इसका मतलब इलेक्शन हो भी रहे हैं। अच्छा, इस पे कोई दो राय नहीं है कि मियाँ साहब को इलेक्शंस का बहुत पहले से मालूम था, बल्कि सिर्फ उन्हें ही नहीं, उनकी जमात के चंद अहम रहनुमाओं को भी मालूम था कि इलेक्शंस कब होने जा रहे हैं। और आपको याद होगा राजा रियाज साहब जो कि उस वक्त ऑपोजिशन लीडर थे और आज बाकायदा तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, उन्होंने तो इलेक्शन की तारीख से 6 महीने पहले ही बता दिया था कि इलेक्शंस फरवरी में होंगे। राना सनाउल्लाह साहब की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस भी आपको बहुत अच्छे तरीके से याद होगी जिसमें उन्होंने ये कंफर्मेशन दी थी कि मियाँ साहब के मुताबिक फरवरी में क्योंकि इलेक्शंस होने हैं तो इसलिए वो अक्टूबर में पाकिस्तान तशरीफ लाएंगे। और फिर हमने ऐसा देखा भी, अक्टूबर में मियाँ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान वापस तशरीफ लाए। तो ये चहमुगोइयां थी और शायद ये चहमुगोइयां दुरुस्त भी साबित हुई कि जिस वक्त इलेक्शन कमीशन को नहीं मालूम था कि इलेक्शंस कब होने हैं, जब सदर मुमलिकत को नहीं मालूम था कि इलेक्शन की डेट कब की देनी है, उस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को, उनके रहनुमाओं को बहुत अच्छे तरीके से मालूम था कि इलेक्शंस फरवरी में होने। राजा रियाज साहब भी थे जिन्होंने कहा था कि बड़ों ने ये फैसला किया है कि जो इलेक्शंस होने जा रहे हैं वो फरवरी में होने जा रहे हैं। तो और साथ साथ एक और चीज भी बड़ी इंपॉर्टेंट याद होगी
ابھی کچھ دنوں پہلے جب سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن سے الیکشن شیڈیول مانگا تھا، غالباً 15 دسمبر کی یہ بات ہے، اس دن جب الیکشن شیڈیول مانگا جا رہا تھا تو اس وقت بھی اسحاق ڈار صاحب نے ایکس پر الیکشن شیڈیول جاری کر دیا تھا، جس کے بعد ان کو اپنا وہ پیغام ڈیلیٹ کرنا پڑ گیا تھا۔ جہاں تک الیکشن کی گہما گہمی کی آپ بات کر رہے ہیں تو جناب والا الیکشن کی گہما گہمی ہمیں اس لیے اس طرح سے نظر نہیں آ رہی ہے کیونکہ حالات بھی اس طرح کے نارمل نہیں ہے جیسے پچھلے جتنے الیکشنز ہم نے دیکھے ہیں اس میں ہوا کرتے کرن، ایک طرف ہم دیکھ رہے ہیں سارے ماحول میں کہ پی ٹی آئی کے اہم رہنما جن کے کاغذات نامزدگی تک مسترد کر دیے گئے ہیں، پھر شہباز شریف کے حالیہ بیانات اگر آپ اٹھا کر دیکھیں تو لاڈلے کا تذکرہ تسلسل سے کر رہے ہیں وہ، تو یہ اچانک شہباز شریف صاحب کے لہجے میں لاڈلے کو لے کر ایک انسیکیورٹی کیوں آ گئی ہے؟ کیا واقعی کوئی گیم تبدیل ہوتا دکھائی دے رہا ہے؟ کیا سمجھتی ہیں آپ؟ نہیں، گیم اب تبدیل نہیں ہوتا، جیسے کہ میں نے کہا تھا کہ 9 مئی کے بعد گیم پلٹ چکا ہے، اور عمران خان صاحب نے جس کلہاڑے پر باقاعدہ طور پر اپنا پیر مار لیا ہے نا، تو اس کا زخم اتنی آسانی سے اور اتنا جلدی بھرنا ممکن نظر نہیں آتا۔ جہاں تک پاکستان مسلم لیگ نون کے تحفظات ہیں تو وہ تحفظات ان کے عدلیہ سے ہیں۔ ایک طرف انتظامیہ کی اگر ہمیں سختی نظر آتی ہے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، تو دوسری طرف سپریم کورٹ سے، ہائی کورٹ سے ریلیف ملتا ہوا تو نظر آ رہا ہے نا۔ یہ ریلیف پاکستان مسلم لیگ نون کے لیے obviously باعث تشویش ہے، اور پھر ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی یاد ہوگا جو لاڈلا پلس کی آپ بات کر رہے ہیں تو میاں صاحب کو اس بات پر بڑی تشویش تھی، انہوں نے باقاعدہ طور پر اپنی جماعت کے لوگوں سے اس بارے میں رائے لی تھی، ان سے مشاورت کی تھی کہ کس طرح سے اس تاثر کو، اس لاڈلا پلس کے تاثر کو ختم کیا جائے، زائل کیا جائے۔ تو اگر عدالتی ریلیف کے معاملات کو اجاگر کیا جاتا ہے تو مسلم لیگ نون سمجھتی ہے ایسا کہ شاید وہ جو لاڈلا پلس کا تاثر ہے وہ اپنے اوپر سے، اس ٹیگ کو وہ اپنے اوپر سے ختم کر سکیں، اس تاثر کو اپنے اوپر سے ختم نہ بھی کریں تو کم از کم اس تاثر کو زائل کرنے کی وہ اس چیز سے کوشش کریں کہ وہ بار بار یہ دکھائیں، یہ بتائیں۔ ایک کنٹروورسی بھی ہے، میں اس کی بات کرنا چاہوں گی۔ وزارت عظمیٰ کے امیدوار کو لے کر یہ کنٹروورسی چل رہی ہے، لیگی قیادت مسلسل میاں صاحب کو چوتھی بار وزیراعظم بنتا دکھا رہی ہے، لیکن عرفان صدیقی صاحب کے مطابق میاں صاحب وزارت عظمیٰ کے امیدوار نہیں ہیں۔ تو یہ ماجرا کیا ہے؟ کچھ خبریں آپ کے پاس ہیں کیونکہ آپ شہر اقتدار میں ہیں۔ اچھا، یہ بات صرف عرفان صدیقی صاحب نہیں کر رہے ہیں بلکہ پاکستان مسلم لیگ نون کے کئی اور اہم رہنما بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ اگر قومی حکومت کی جو باتیں ہو رہی ہیں، جو بازگشت سنائی دے رہی ہے، اگر معاملہ اس طرف جاتا ہے تو پھر میاں نواز شریف صاحب وزارت عظمیٰ کا منصب نہیں سنبھالیں گے، کیونکہ جس طرح سے معیشت کا بیڑا غرق ہے، جس طرح کے حالات ہیں، تو اس میں تو پھر اگر قومی حکومت، اتحادی حکومت آتی ہے تو میاں نواز شریف صاحب کی جو ساری توجہ ہے یا ساری انرجی ہے وہ تو اتحادیوں کو منانے میں، ان کے مطالبات پورے کرنے میں صرف ہو جانی ہے۔ جس طرح سے پچھلے وزیر اعظم کہتے رہے کہ اتحادیوں سے کس طرح وہ بلیک میل ہوتے رہے، تو شاید میاں صاحب اس چیز سے بچنا چاہتے ہیں، اس لیے مسلم لیگ نون کی طرف سے اب یہ بار بار تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اگر قومی حکومت بنتی ہے، اور وہ قومی حکومت جس کا پاکستان پیپلز پارٹی اب بڑا کھل کر اظہار کر رہی ہے، بلکہ یہ یقین دلا رہی ہے کہ یہ سارے معاملات طے ہو چکے ہیں، پیپلز پارٹی کھل کر اس بات کر رہی ہے۔ اچھا، پنجاب میں بھی مریم نواز کو وزارت اعلیٰ دینے کی باتیں سامنے آ رہی ہیں۔ اگر ایسا ہوتا ہے کہ حمزہ شہباز کو رہنے دیا جاتا ہے اور مریم نواز کو یہ ذمہ داری دی جاتی ہے تو پھر شہباز شریف کیا کریں گے؟ کیونکہ پچھلے سالوں میں پنجاب کے تمام لیگی نیٹ ورک کو تو حمزہ شہباز سنبھالتے رہے ہیں، پھر اچانک سیٹ اپ مریم نواز کے حوالے کر دینا، پریکٹیکل اپروچ دکھائی دیتی ہے آپ کو یہ؟ پاکستان میں کیا نہیں ہو سکتا؟ اگر عثمان بزار وزیر اعلیٰ ہو سکتے ہیں، اگر محمود خان وزیر اعلیٰ ہو سکتے ہیں، تو مریم نواز وزیر اعلیٰ کیوں نہیں ہو سکتی؟ ہاں، شہباز شریف اور ان کی فیملی کے لیے یقیناً یہ بات باعث تشویش ہوگی کہ اگر مرکز میں نواز شریف صاحب آ جاتے ہیں اور نیچے پنجاب میں مریم نواز صاحبہ آ جاتی ہیں تو پھر ان کا اور ان کی فیملی کا مستقبل کیا ہوگا؟ لیکن یہ بات ہرگز ابھی تک طے نہیں ہے کہ مریم نواز صاحبہ ہمیں مرکز میں دکھائی دیں گی یا پنجاب میں دکھائی دیں گی، اور یہ بات انحصار کرتی ہے الیکشن کے نتیجے پر۔ جیسا کہ میں بات کر رہی تھی اپنے پچھلے جواب میں کہ مسلم لیگ نون کی خواہش ہے کہ انہیں سادہ اکثریت ملے، اور سادہ اکثریت اگر ان کو ملتی ہے، 2/3 اکثریت اگر انہیں ملتی ہے، تو پھر نواز شریف صاحب جو ہے وہ ہمیں مرکز میں دکھائی دیں گے۔ اور پھر مریم نواز صاحبہ کہاں ہوں گی یہ بات طے ہے البتہ کہ مریم نواز صاحبہ حکومت کا حصہ ضرور ہوں گی۔ اب وہ پنجاب میں ہوں گی یا مرکز میں ہوں گی یہ ضرور دیکھنا ہوگا، اور یہیں سے ہی مریم صاحبہ کی ٹریننگ بھی باقاعدہ طور پر ہوگی۔ وہ سیاست تو کافی عرصے سے کر رہی ہیں،
لیکن حکومت کا حصہ وہ پہلی بار بننے جا رہے ہیں، سوائے اس کے کہ جب نواز شریف صاحب وزیر اعظم تھے تو اس وقت کا ایک سیل چلا رہی تھی جو کہ ان آفیشلی مریم نواز صاحبہ چلا رہی تھی. چلیں یہ یہ بات تو اب الیکشن کے نتائج بتائیں گے کہ صورتحال کیا بنتی ہے اور کس کو کیا موقع ملتا ہے. بہت شکریہ کرن، آپ ہمارے ساتھ موجود رہی اور آپ نے اپنا پوائنٹ آف ویو ہمیں دیا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.